لاہور ہوٹلز اینڈ ٹورزم ایسوسیشن کا ہنگامی اجلاس، غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث متعدد ہوٹل مالکان کی رکنیت منسوخ کر دی گئی۔ اس کی تفصیلات اے کیو مدنی سے جان لیتے ہیں، بتائیے اے کیو مدنی۔ لاہور ہوٹل اینڈ ٹوریزم ایسوسیشن کی مرکزی کمیٹی کا اجلاس مرکزی دفتر گرو مانگٹ روڈ گلبرگ میں منعقد کیا گیا ہے۔ اجلاس کی قیادت چیئرمین آصف خان نے کی، جبکہ اجلاس میں سرپرست اعلیٰ چودھری خضر حیات، وائس چیئرمین سمیت دیگر تمام عہدیدار موجود تھے۔ اور اس موقع پر غیر اخلاقی اور غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث متعدد ہوٹل مالکان کی ایسوسیشن کی جو ممبر شپ ہے اس کو کینسل کر دیا گیا۔ اس موقع پر چیئرمین آصف خان کا کہنا تھا کہ ایسے تمام ہوٹل جہاں قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی پائی جائے گی، اس کے ہوٹل کی ممبر شپ جو ہے وہ کینسل کر دی جائے گی، کیونکہ ملک میں سیاحت فروغ پا رہی ہے، جس سے نہ صرف ہوٹل اور ٹوریزم انڈسٹری جو ہے وہ ترقی کر رہی ہے بلکہ ہوٹل اور ٹوریزم انڈسٹری جو ہے وہ مزید فروغ پائے گی، اور جو کالی بیڑے ہیں ان کو اب الگ کرنے کا جو ہے وقت آ چکا ہے، تاکہ قانونی کاروائی کرتے ہوئے تمام ہوٹل مالکان جو ہیں وہ اپنے قواعد و ضوابط پر عمل درآمد کر سکیں گی۔ بہت شکریہ حکومت نے۔